السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سامعین حضرات، یہ ویڈیو خاص ویڈیو جو یہ حج کا ہے، یہ حج ویسٹ بنگال حج اسٹیٹ کلکتہ کا ہے۔ دیکھیں ابھی میں حج ہاس آیا ہوں، سوچا اس پہ ویڈیو بناؤں۔ تمام حاجی لوگ حج کے سفر کے لیے روا دوا ہے، یہاں سے ہی ایئرپورٹ کے لیے روانہ ہوں گے تمام حاجیوں۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہم سب کے لیے بھی حج کی توفیق عطا فرمائے، بول دیجیے آمین۔ ابھی تکبیر بھی گھر پر ہی جا رہی ہے، اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک۔ دوستو فائنلی میں حج ہاؤس کلکتہ نیو ٹاؤن میں ہے، تمام حاجی لوگ سفر کے لیے روا دوا ہے۔ دیکھ سکتے ہیں چاروں طرف حج کا سفر کے لیے روا دوا ہے۔ السلام علیکم۔